खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और जलाली यीशु नाम में तमाम शिकायना टीवी देखने वाले अजीज भाइयों और बहनों तक मेरा सलाम पहुँचे। और मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद के खादिम पास्टर राशिद लाजर का, जिन्होंने मुझे वक्त दिया ताकि मैं आज के दिन जो कि पूरी दुनिया में हम मसीही जहाँ जहाँ भी रह रहे हैं और बड़ी धूम और धाम के साथ हम लोग इस दिन को मना रहे हैं। और बड़ी खुशी की बात है कि हम अपने उस मुनज्जी के दिन को जब वो पैदा हुआ उसकी याद में हम लोग जो है वो बड़े जो है वो जोश के साथ मुख्तलिफ अंदाज के साथ तहाइफ देकर और फिर उसके बाद जो है वो कलाम मुक़द्दस को सुनाकर इबादत में हम जो है वो उसकी इस विलादत के दिन को बना रहे हैं। और ये हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है। और मैं आपको बताता चला जाऊं कि पूरी दुनिया में ना ही सिर्फ मसीही कौम बल्कि दूसरी अक़वाम भी जो है वो इस दिन को जो है वो हमें जो है वो मुबारकबाद देते हुए नजर आते हैं। और उनको भी बड़ी खुशी फील होती है इस दिन को देखकर, और वो जानते हैं कि पूरी दुनिया में मसीही कौम जो है वो आज के दिन किस तरह जो है वो धूमधाम के साथ जो है वो अपने मुनज्जी का, अपने मसीहा का जो है विलादत का दिन मना रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि इस दिन को, जो आज का दिन है, हम लोग अपनी जुबान में, जो हमारी जो है वो पंजाबी जुबान या उर्दू जुबान में आज के दिन को जो हम नाम देते हैं, हम नाम देते हैं बड़ा दिन। और इंग्लिश में आप सब जानते हैं बड़ा कॉमन सा नाम जो इसे दिया जाता है वो क्रिसमस कहा जाता है। और आज मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों तक जो कलाम मुक़द्दस शेयर कर रहा हूँ अपनी पंजाबी और उर्दू ज़बान में, जो इस विलादत के दिन को बड़ा दिन कहते हैं, उसकी थोड़ी सी अहमियत आपके सामने मैं बयान करता चला जाऊं। और यकीनन मैं ईमान रखता हूं कि आज के कलाम की वसीला से आप सब और मैं भी, हम सब जो है वो कसरत के साथ बरकत पाएंगे। और आज के दिन को, जिस दिन हमारा मुनज्जी पैदा हुआ, जिस दिन वो खुदा जो जिस्म में जाहिर हुआ, और वो खुदा जिसने आसमान और ज़मीन को खलक किया, वो खुद जब जिस्म में जाहिर होता है तो उसको हम बड़ा दिन क्यों कहते हैं, और वो बड़ा दिन है तो किस तरह है। तो बड़ा अच्छा, अगर किसी ने उर्दू और पंजाबी जुबान में इसको लक़ब दिया है बड़ा दिन, तो मैं ये समझता हूँ कि ये भी बड़ी अच्छी बात है। और कलाम मुक़द्दस में से हम देखेंगे कि ये बड़ा दिन है तो कैसे है। आइए कलाम मुक़द्दस को खोलते हैं। आपके पास बाइबल है तो ज़रूर लूका की इंजील उसका 2 बाब और उसकी 8वीं आयत से लेकर चंद आयत हम पढ़ेंगे। तो अपनी बाइबल को खोलें और ज़रूर मेरे साथ इस हवाला को जो है वो पढ़ें। उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदाम का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ, और खुदाम का जलाल उनके चौगिर्द चमका, और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़ा में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक उस फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की एक ग्रोह खुदा की हम्द करती और ये कहती हुई जाहिर हुई कि आलने वाला पर खुदा की तमजीद हो, और ज़मीन पर उन आदमियों में से जिनसे वो राजी है सुलह। जब फरिश्ते उनके पास से आसमान पर चले गए तो ऐसा हुआ कि चरवाहों ने आपस में कहा कि आओ बैतलहम तक चलें। और ये बातें जो हुई हैं और इनकी खुदावन ने हमको खबर दी है, देखें। बस उन्होंने जल्दी से जाकर मरियम और यूसुफ को देखा और उस बच्चा को चरनी में पड़ा हुआ पाया। और उन्हें देखकर वो बात जो उस लड़के के हक में उनसे कही गई थी मशहूर की, और सब सुनने वालों ने इन बातों पर जो चरवाहों ने उनसे कहीं ताज्जुब किया। मगर मरियम इन सब बातों को अपने दिल में रखकर गौर करती रही, और चरवाहे जैसा उनसे कहा गया था वैसा ही सब कुछ सुनकर और देखकर खुदा की तमजीद और हम्द करते हुए लौट गए। खुदा का कलाम पढ़ा जाना और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो। सो मेरे अजीजों, यहाँ पर हमने इस हवाला के अंदर देखा है और सुना है और पढ़ा है कि लिखा हुआ है कि जब यीशु मसीह हमारा मुनज्जी
जिस रोज पैदा हुआ तो लिखा हुआ है कि आसमान से फरिश्ता जाहिर हुआ, और लिखा हुआ है जब फरिश्ता जाहिर हुआ तो वहाँ के जो लोग थे, जिन चरवाहों के दरमियान फरिश्ता उतरा, और वो मैदान में लिखा हुआ है कि रात को अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, और जब उन्होंने फरिश्ता को देखा कि फरिश्ता हमारे दरमियान आ खड़ा हुआ है, तो फिर लिखा कि वो नहायत वो डर गए, इतना वो डर गए। तो लिखा हुआ है कि फरिश्ता ने ये कहा कि डरो मत, मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देने के लिए आया हूँ। मेरे अजीजों, ये बात फरिश्ता ने ये क्यों उनसे कही और वो डरे क्यों, ये मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ। किसी को फरिश्ता नजर आए तो ये बड़ी अच्छी बात है, उसके लिए बड़ी खुशी की बात है, उसके लिए बड़ी तकवीत की बात है। लेकिन ये लोग फरिश्ता को देखकर सारे के सारे जितने लोगों को, जितने चरवाहों को उस वक्त उस जगह पर मैदान में फरिश्ता नजर आया, सारे के सारे वो डर गए। इसकी वजह यह है, उनके डरने की वजह, याद रखिए कि जब किसी को उस जमाना में, उन वक्तों में जहां कहीं भी कोई फरिश्ता नजर आता या फिर फरिश्ता जाहिर होता, फरिश्ता उनको कलाम या कोई खुशखबरी देने के लिए आता, तो जो लोग फरिश्ता को देखते थे वो नहायत डर जाते थे। वो इस वजह से डरते थे, वो ये समझते थे कि ये जो फरिश्ता जाहिर हुआ है ये कहीं हमें मार ना दे, हमारी जान हमसे ना ले ले। वो इस वजह से लोग डर जाते थे। आप अगर पिछले बाइबल मुकद्दस में जाते हैं, वहां पढ़ते हैं तो लिखा हुआ कि जब जदून पैदा होने को था तो उसकी माँ को फरिश्ता दिखाई दिया और वो नहायत डर गई, और जब फिर उसके बाप ने भी उस फरिश्ता को देखा तो वो भी डर गया, और उन्होंने कहा कि यकीनन अब हम मर जाएंगे क्योंकि हमने खुदा के फरिश्ता को देखा है। और जहां कहीं मैं आपको बता रहा हूं कि पिछले वक्तों में फरिश्ते जाहिर होते या फरिश्ता कहीं जाहिर होता, किसी के सामने किसी को नजर आता, तो वो इस वजह से डर जाता था कि कहीं ये हमें मार ना दे। तो इसी बात को लेकर, और यही उनके ज़हन में बात थी उन चरवाहों के, आज जो फरिश्ता जाहिर हुआ ये आज जरूर हम सब जितने भी हम मर जाएंगे, हमारे लिए आज मौत है। इसी वजह से तो वो डर गए थे। लेकिन फरिश्ता ने उनसे ये कहा था कि डरना नहीं, मैं तुम्हारी जान लेने नहीं आया, मैं तुम्हें मारने नहीं आया, बल्कि मैं तुम लोगों को एक बहुत बड़ी खुशी की खबर देने आया हूँ। एक बहुत बड़ी खुशी की खबर है तुम्हारे लिए, वो ये है कि तुम्हारी निजात के लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है जो पूरी दुनिया के वास्ते, पूरी उम्मत के वास्ते पैदा हुआ है। और लिखा कि जैसे वो अकेला फरिश्ता उनको ये खुशी की, बहुत बड़ी खुशी की खबर दे रहा था, तो लिखा कि जैसे वो खबर दे रहा था वैसे ही आसमान से फरिश्तों की ग्रोह, ना जाने कितने फरिश्ते थे, हजारों की तादाद में फरिश्ते होंगे। लिखा कि वो ग्रोह आसमान से जाहिर हुई। जब उन चरवाहों ने उस फरिश्ता के बाद उस ग्रोह को भी देखा तो लिखा कि वो ग्रोह भी जब जाहिर हुई तो लिखा कि वो भी बड़ी बुलंद आवाज के साथ खुदा की तमजीद करते हुए, उसकी सताइश करते हुए, उसके नाम को जलाल देते हुए और खुशी के साथ बुलंद आवाज से वो ये कहते हुए जाहिर हुए कि जिन आदमियों से खुदा नाराज है उनसे सुलह। और फिर पहले वो ये कहते हैं आलम बाला पर खुदावन की क्या हो, तमजीद हो। और मेरे अजीजों याद रखें कि ये इसलिए बड़ा दिन है, इसको हम इसलिए बड़ा दिन कहते हैं क्योंकि याद रखें कि उस दिन ना सिर्फ मरियम और यूसुफ ने यीशु मसीह को देखा जो मरियम के वसीला से पैदा हुआ रूह कुदस के जरिया से, और ना ही सिर्फ चरवाहों ने बल्कि उन फरिश्तों ने भी। मैं आपको इस दिन की बड़े होने की अहमियत बता रहा हूं कि ये दिन बड़ा क्यों है। और याद रखें कि कलाम मुकद्दस में वो फरिश्ते जो 24 घंटे खुदा के हजूर उसके तख्त के सामने खड़े रहते हैं, उनकी बाबत भी हिस्कियेल और पुराने सहाइफ में हमें मिलता है कि बावजूद खुदा के पास खड़े होने के भी वो फरिश्ते खुदा को अपनी आंखों से देख नहीं सकते।
اور لکھا ہوا ہے حزقیل کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ وہ جو فرشتے وہ جو کروبی ہیں وہ اپنی آنکھوں کو اپنے پروں سے خدا کے حضور ڈھانپے ہوئے ہیں. وہ فرشتے بھی خدا کے جلال کو خدا کی صورت کو خدا کی اس جلی کو وہ دیکھ نہیں سکتے. جب سے خدا نے فرشتوں کو خلق کیا اس وقت سے لے کر جب تک کہ یسوع پیدا نہیں ہو گیا. یاد رکھیں فرشتے میں یہ بتا رہا ہوں کلام مقدس کی یہ صداقت ہے کہ فرشتے خدا کے پاس کھڑے ہونے کے باوجود بھی انہوں نے کبھی بھی خدا کو دیکھا نہیں اور وہ دیکھ بھی نہیں سکتے تھے. اور اس لیے وہ بڑا دن ہے نہ صرف ہم انسانوں کے لیے بلکہ ان فرشتوں کے لیے بھی, کیونکہ میں بتا رہا ہوں کہ وہاں خدا کے دور کھڑے ہونے کے باوجود بھی وہ خدا کو دیکھ نہیں سکتے اور انہوں نے بھی خدا کو جسم میں دیکھا. اور پالوس رسول اس بات کی جب وہ شہادت دیتا ہے وہ یہ کہتا ہے وہ یعنی خدا جو جسم میں ظاہر ہوا اور روح میں راست بات ٹھہرا اور فرشتوں کو دکھائی دیا. اور میرے عزیزوں یہ دن اس لیے بھی بڑا ہے, ہم انسانوں کے لیے تو ہے ہی ہے لیکن یہ دن فرشتوں کے لیے بھی بہت بڑا ہے کہ انہوں نے بھی پہلی دفعہ خدا کو یسوع مسیح کی صورت میں جب دیکھا تو مارے خوشی کے جب وہ لکھا کہ انہوں نے بڑی بلند آواز کے ساتھ جو خدا کی تمجید کی کہ انہوں نے بھی پہلی دفعہ اپنی ان آنکھوں سے جن آنکھوں سے انہوں نے کبھی خدا کو نہیں دیکھا تھا اس دن جس دن ہمارا منجی پیدا ہوا انہوں نے بھی اپنے خدا کو اسی دن دیکھا. اس لیے پالوس تو یہ کہتا ہے کہ کیا ہوا وہ فرشتوں کو دکھائی دیا. فرشتوں کے لیے بھی بہت بڑا دن ہے یہ اور وہ اس لیے تو کہتے ہیں کہ ڈرو نہیں, ہم تمہیں جو بڑی خوشی کی بشارت چھوٹی نہیں بہت بڑی خوشی کی بشارت آپ کو دے رہے ہیں. اور میرے عزیزوں جب کسی کو کسی خوشی کی خبر ملتی ہے تو اس کی خوشی کی انتہا آپ نے دیکھی ہوگی. آپ کو بھی کہیں پر کوئی ایسی خوشی کی خبر ملی ہوگی تو آپ کے دل میں کتنی زیادہ خوشی ہوئی ہوگی. اور ہم جب پیچھے دیکھتے ہیں کسی کو کوئی خبر ملتی ہے جب خوشی کی تو اس کی خوشی کی انتہا کیا ہوتی ہے یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں. فرشتوں کی خوشی کی انتہا تو میں نے آپ کو سنا دی ہے بتا دی ہے لیکن ہم تھوڑا اگر پیچھے جاتے ہیں موسیٰ کے دور میں لکھا کہ جب قوم بنی اسرائیل جو ہے وہ 450 سال تک غلامی میں جکڑے ہوئے تھے اور وہ روتے تھے چلاتے تھے اور ان کا رونا اور ان کا چلانا ان کی مصیبتیں جب خدا تک پہنچی تو پھر لکھا خدا نے موسیٰ ہی کو کھڑا کیا اور موسیٰ کو بہت بڑی خوشی کی خبر دے کر بھیجا. اور جب ان کے پاس موسیٰ کو بھیجا اور موسیٰ نے جا کر جب یہ خوشی کی خبر ان کو سنائی تو ایک وقت ایسا آ گیا جس روز وہ بنی اسرائیلی قوم ملک مصر سے اس غلامی سے جب نکلے جس دن نکلے تھے اس دن میرے عزیزوں ان کے لیے بہت بڑی خوشی کا دن تھا. ان کے لیے بہت زیادہ وہ دن جو ہے بڑا جو ہے وہ مسرت کا دن تھا. تو میرے عزیزوں وہ بنی اسرائیلی قوم جو میں بتا رہا ہوں کہ غلامی کے اندر جکڑی ہوئی ہے جس روز وہ نکلی تھی اسی روز وہ دن وہ وقت ان کے لیے بہت بڑا تھا. یہ ان کے لیے بڑی خوشی کی خبر تھی. اور اسی کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جب قوم بنی اسرائیل وہاں سے نکلی تو اس روز بھی عید تھی. خدا نے خود کہا تھا کہ تو اس روز کیا کرنا عید فصح بنانا. وہ دن جس دن نکلے وہ دن ان کے لیے بہت بڑا تھا اور وہ بھی یہودیوں کی عید مقرر ہوگی. خدا نے اس کو عید کے طور پر خدا نے کہا کہ اب نسل در نسل تم نے کیا کرنا ہے اس عید کو منانا ہے. ان کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ بڑی خوشی خبر یہ ہے کہ جب وہ غلامی کے گھر سے نکلے ہیں تو یہی قوم یہی پوری دنیا جو ابلیس کی غلامی میں جکڑی ہوئی تھی آدم سے لے کر جکڑی ہوئی تھی اور ایک وقت آ گیا فرشتہ نے یا ان کو بڑی خوشی خبر دی کہ اب تمہاری مخلصی کے لیے بنو انسان کی خلاصہ جو ہے وہ اس کی مخلصی کے لیے فرشتہ نے پیغام دیا کہ ساری امت کے واسطے ایک منجی پیدا ہوا ہے. جس روز انہوں نے یہ خبر سنی فرشتوں نے پہلے تو وہ ڈرے لیکن جب انہوں نے یہ خبر سنی اور پھر لکھا ہوا کہ جس وقت انہوں نے یہ خبر سنی کہ ہمارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے
اور وہ تعجب کرنے لگے اس بات کو کہ یار آخر چل کر دیکھتے ہیں. اور لکھا جتنے سارے مجوسی تھے انہوں نے آپس میں مشورہ کیا اور لکھا کہ انہوں نے جلدی سے کیا کیا, جا کر جو نشانیاں ان کو بتائی گئی تھی کہ تم وہاں ایک بچے کو چرنی میں اور پڑا ہوا اور کپڑے میں لپٹا ہوا تم لوگ پاؤ گے. اور لکھا کہ جب انہوں نے جلدی کی یسوع مسیح کے ساتھ ملنے کے لیے تو پہلے کیا کہ جب وہ وہاں گئے اور انہوں نے ویسے ہی جیسے فرشتے نے ان کو خبر دی تھی ویسے ہی یسوع مسیح کو لکھا ہوا ہے کہ جا کر انہوں نے کپڑے میں لپٹا ہوا اور چرنی میں پڑا ہوا پایا. میرے عزیزوں, چرواہوں کی زندگی سے ہمیں ایک بہت بڑا سبق میسج ملتا ہے کہ لکھا کہ جیسے انہوں نے یسوع مسیح کے ساتھ ملنے کے لیے خبر سنی کہ یسوع مسیح کو ملنے جانا ہے, اس بچے کو ملنے جانا جو پیدا ہوا ہے, تو لکھا انہوں نے جلدی کی. میرے عزیزوں, انہوں نے دیر نہیں کی, انہوں نے وقت ضائع نہیں کیا. جب ان تک یہ وزٹ ہوا, فرشتوں نے وزٹ کیا کہ یسوع مسیح کے ساتھ ملنے کے لیے, یسوع مسیح کے پاس پہنچنے کے لیے, یہ فرشتوں نے ان کو وزٹ کیا, تو لکھا ہے کہ انہوں نے دیر نہ کی بلکہ بائبل مقدس فرماتی ہے بس انہوں نے جلدی سے جا کر بغیر ٹائم ویسٹ کیے, بغیر جو ہے وہ کسی ایک دوسرے تیسرے چوتھے جا کر ان کے ٹائم کو ویسٹ کرتے یا ان کا ٹائم ضائع ہوتا, انہوں نے جلدی سے جا کر ویسا ہی پایا جیسا یسوع کی بابت فرشتے نے ان کو میسج دیا تھا. اور آج ہم اس بات کو سیکھتے ہیں, جب ہمیں یسوع مسیح تک جانے کے لیے کوئی وزٹ ہم تک ہوتا ہے یا ہمیں کوئی میسج ملتا ہے تو پھر یاد رکھیں ہمیں بھی ان چرواہوں کی زندگی سے سیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم یسوع مسیح کے ساتھ ملنے کے لیے دیر نہ کریں, بلکہ جیسے ہمارے کانوں تک آواز پہنچے تو جو وقت مقرر ہے یسوع مسیح کے ساتھ ملنے کا, ہم جب یاد رکھیں ہم دیر کرتے ہیں تو دیر جو ہے وہ انسان کی زندگی میں بہت انسان کو پیچھے لے جاتی ہے. اور جیسے جس کسی کو یسوع مسیح کی خبر ملی انہوں نے دیر نہیں کی بلکہ فوراً جو ہے وہ کام عمل میں لانا شروع کر دیا. یہ تو ہیں چرواہے. ہم نے فرشتوں کی جو باتیں ہیں ان سے بھی ایک دو باتیں ہم نے سیکھی ہیں اور ان چرواہوں کی زندگی سے بھی یہ بات سیکھی ہے کہ ہمیں جب بھی ٹائم ملے, ہمیں جب بھی بتایا جائے یسوع مسیح کے پاس آنے کے لیے تو ہمیں جلدی کرنی چاہیے. اب ہم مجوسیوں کی زندگی سے پڑھتے ہیں, لکھا ہوا ہے کہ جب ان مجوسیوں کو خبر ملی, ان کو کسی انسان نے خبر نہیں دی, ان کو کسی فرشتے نے خبر نہیں دی, ان کو عجیب طریقے سے خدا نے ان کو خبر دی. اور لکھا ہوا ہے کہ پورب میں مجوسیوں نے ایک ستارہ دیکھا, ایسا ستارہ دیکھا, لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے مجوسیوں نے پلان بنایا, ان کو پتا چل گیا تھا کہ یہ جو ستارہ ہے یہ کسی کی پیدائش کا جو ہے وہ ظہور ہے, یہ ستارہ کسی کی پیدائش کو ظاہر کر رہا ہے اور پھر کسی عام شخص کی پیدائش نہیں, کوئی ایسی ہستی, کوئی ایسا شخص جو بہت بڑا شخص ہے, یہ ستارہ جو ہے وہ اس کی خبر ہمیں دے رہا ہے. مجوسیوں تک وزٹ کیا تو ستارے نے کیا, اور لکھا کہ کئی مجوسیوں نے پھر پلان بنایا کہ ہم کیا کرتے ہیں, جا کر دیکھتے ہیں کہ یہ کون پیدا ہوا ہے, کون سی ایسی ہستی پیدا ہوئی ہے جس کی یہ خبر ہمیں ستارہ دے رہا ہے. اور لکھا کہ کئی مجوسی مختلف جگہوں سے, مختلف ممالک سے اکٹھے ہوئے اور وہ یسوع مسیح کو, اس بادشاہ کو ملنے کے لیے نکلے. اور لکھا جب وہ نکلے تو پھر وہ سیدھے ہیرودیس بادشاہ کے پاس آئے, اور ہیرودیس بادشاہ کے پاس اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ جو یہودیوں کا بادشاہ پیدا ہوا ہے ہمیں بتاؤ کہ وہ کہاں پیدا ہوا ہے. اور لکھا جب جیسے ہیرودیس کے کانوں میں یہ آواز گئی تو ہیرودیس بھی ڈر گیا. جیسے چرواہوں کے کانوں تک یہ آواز پہنچی, چرواہے بھی ڈر گئے, لیکن ان کے لیے تو یہ خاص جو تھی خوشی کی بشارت تھی یہ. اور جیسے ہی اس شخص نے, اس بادشاہ نے آواز سنی تو لکھا وہ ڈر گیا, اس لیے ڈر گیا کہ یار میری جگہ پر کون دوسرا بادشاہ پیدا ہو سکتا ہے. تو لکھا ہوا ہے کہ اس نے پھر کیا کیا, سارے جتنے بھی بڑے بڑے اس وقت کے علماء تھے, فقی فریق, ان کو اکٹھا کیا اور ان سے تحقیق کرنا شروع کی. یہ ذرا پڑھ کے ہمیں بتاؤ, مجھے بتایا جائے کہ وہ جو بادشاہ یہودیوں کا پیدا ہوگا تو یہ پیدا ہوگا تو کہاں پیدا ہوگا. یہ کچھ لوگ, یہ رئیس لوگ, بہت بڑے بڑے لوگ میرے پاس آئے ہیں, انہوں نے مجھے بتایا ہے
تو تم مجھے پڑھ کر ذرا بتاؤ، تحقیق کر کے بتاؤ کہ وہ کہاں پیدا ہوگا۔ تو لکھا ہے انہوں نے پھر اسے بتایا کہ ہیرودس بادشاہ، وہ بادشاہ جو پیدا ہوگا یہودیہ کے بیت لحم میں پیدا ہوگا۔ تو پھر اس نے یہ مجوسیوں کو کہا کہ تم جاؤ اور جا کر اس بچے کی بابت جو پیدا ہوا ہے، وہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے، اس کی بابت جا کر مجھے بھی جب دیکھ لو گے، اسے دیکھنا کہ وہ کہاں ہے، پھر جب واپس آؤ گے تو مجھے ضرور بتانا۔ اور لکھا کہ وہ اس کی بات کو سن کر وہاں سے چل دیے، اور وہ کس کی رہنمائی میں؟ کسی انسان کی رہنمائی میں نہیں۔ جب وہ اپنے اپنے ملکوں سے چلے تھے، اپنے اپنے جو علاقوں سے چلے تھے، وہ کسی انسان کی رہنمائی میں نہیں، بلکہ وہ چلے تو اس ستارے کی رہنمائی میں چلے، اور وہ ستارہ ان کو ٹھیک وہاں ستارہ لے گیا، وہاں جا کے ستارہ کھڑا ہو گیا، وہاں جا کے ٹھہر گیا جہاں کی خوشخبری فرشتہ نے چرواہوں کو دی تھی۔ اور لکھا کہ اس جگہ پر جا کر وہ ستارہ ٹھہر گیا جہاں پر یسوع موجود تھا۔ اور وہ مجوسی کی بابت لکھا کہ مجوسی بھی جب وہاں گئے تو مجوسی نے بھی جا کر اس بچے کو، اس بادشاہ کو جب دیکھا، تو لکھا ہے کہ انہوں نے جتنے بھی مجوسی تھے سارے کے سارے، لکھا کہ انہوں نے یسوع مسیح کو جا کر وہاں سجدہ کیا، اور نہ صرف سجدہ کیا بلکہ انہوں نے تحفے اور تحائف بھی یسوع مسیح کو پیش کیے۔ پریز گاڈ۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ مجوسیوں کی زندگی سے بھی ہمیں بہت بڑا سبق ملتا ہے۔ میرے عزیزو، جب بھی ہم یسوع مسیح سے ملنے کے لیے جائیں، یا جیسے بھی ہم یسوع مسیح کے پاس ملنے کے لیے یسوع مسیح کے قدموں میں جاتے ہیں، تو ہمیں سب سے پہلا کام جو کرنا چاہیے، ہمیں آج ہم مجوسیوں سے سیکھنا چاہیے۔ انہوں نے جا کر یسوع مسیح کو سجدہ کیا۔ جب ہم یسوع مسیح کے چرنوں میں جائیں، یسوع مسیح سے ملنے کے لیے جائیں، تو ہم وہاں پر جا کر یسوع مسیح کے سامنے سجدہ کریں۔ ہاللویا۔ ہم یسوع مسیح کے سامنے جا کر اس کے سامنے سجدہ کریں، اس کی تمجید کریں، اور اس کے نام کو جلال دیں، اور پھر اپنے تحفے اور تحائف، اپنے ہدیے اور نذرانے ضرور ہم خدا یسوع مسیح کو پیش کریں۔ یہ غیر قوم کے لوگ ہمیں سکھا رہے ہیں کہ یسوع مسیح کی تمجید کیسے کی جاتی ہے۔ ہمیں اسی طرح تمجید کرنی چاہیے جیسے ہمیں کلام مقدس میں ان لوگوں کے عمل سے ہمیں نظر آتا ہے۔ تو یہ بہت بڑا دن ہے کہ ہمارے منجی کو دیکھنے کے لیے غیر قوموں کے لوگ، یہ کوئی عام لوگ نہیں، غیر قوموں کے لوگ بھی آتے ہیں اور اسے آ کر سجدہ کر رہے ہیں، اور یہ چرواہے آتے ہیں اور یہ بھی آ کر مارے خوشی کہ اس کی تمجید کرتے ہیں۔ اور جب مریم اور یوسف اس سارے ماجرے کو دیکھتے ہیں تو وہ حیران رہ جاتے ہیں، وہ حیران رہتے ہیں اور دیکھتے رہتے ہیں سب کچھ۔ اور لکھا کہ مریم ان ساری باتوں کو اپنے دل میں رکھ کر سوچتی تھی، اور بہت خوشی ہوتی ہوگی مریم کو، یوسف کو خوشی ہوتی ہوگی کہ ہمارے بیٹے کو جو پیدا ہوا ہے، اس سے ملنے کے لیے نہ جانے کہاں کہاں سے لوگ آ رہے ہیں جن کو ہم جانتے بھی نہیں۔ اگر ہمارے ہاں کسی بیٹے کی ولادت ہوتی ہے، وہ پیدا ہوتا ہے، تو اس بچے کو دیکھنے کے لیے صرف اور صرف ہمارے عزیز آتے ہیں، ہمارے پڑوس کے لوگ آتے ہیں، ہمارے جاننے والے آتے ہیں۔ لیکن یہ ایسی ہستی پیدا ہو گئی ہے جس کو آج نہ تو وہ یوسف کے رشتہ دار ہیں، نہ وہ مریم کے رشتہ دار ہیں، بلکہ وہ غیر قوموں سے ہیں جن کو وزٹ ستارے نے کیا، اور وہ اس بچے کو دیکھنے کے لیے، ہمارے منجی کو دیکھنے کے لیے غیر قوموں سے لوگ آتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، یہ ہمارے لیے بھی چھوٹا دن نہیں کہ ہمارے منجی سے ملنے کے لیے جس روز وہ پیدا ہوا مختلف لوگ آتے ہیں، اور یہ ہمارے لیے بہت بڑا دن ہے۔ یہ آج تک آپ نے دنیا میں کسی بچے کی تاریخ آپ نے نہیں پڑھی ہوگی، اور نہ ہی سنی ہوگی، اور نہ ہی دنیا میں ایسا کوئی شخص پیدا ہوا ہوگا کہ جس کو ملنے کے لیے جو وہ پیدا ہوا، اور دنیا کے بادشاہ، رئیس لوگ، جہاں وہ لوگ جن کو بلایا نہ جائے، اور وہ لوگ بھی آئیں اور اس بچے کو آ کر جو ہے اس کے سامنے اس کو دیکھیں، ایسا آج تک ہم نے نہیں سنا۔ تو یہ ہمارے لیے بڑا دن ہے یہ کہ ہمارے منجی سے ملنے کے لیے جب مجوسی آتے ہیں، اور چھوٹے لوگ بھی آتے ہیں، بڑے سے لے کر چھوٹے عام لوگ، چرواہے، وہ اس وقت وہ چرواہے جن کی کوئی وقت نہ ہوتی تھی اور جن کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی تھی، اس زمانے کی بات کر رہا ہوں، تو وہ بھی یسوع مسیح سے ملنے کے لیے آتے ہیں۔ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں، انسان کی آنکھوں نے پہلی دفعہ جب اس ہستی کو دیکھا، تو پھر میں یہ کہتا ہوں کہ یہ چھوٹا دن نہیں، یہ ہمارے لیے بہت بڑا دن ہے۔ وہ خدا جس نے آسمان اور زمین کو خلق کیا، وہ خدا جس نے پوری کائنات کو
खलक किया। वो खुदा जिसने जो हमारे रहने के लिए खूबसूरत जमीन बनाई, सब कुछ खुदा ने बनाया। जिस खुदा ने आसमान और जमीन बनाया, सब कुछ बनाया जब वो जिस्म में जाहिर हुआ, तो फिर याद रखें, ना सिर्फ इंसान, मैंने आपको फरिश्तों की बाबत भी बताया कि फरिश्ते भी खुश होते हैं। तो जब फरिश्ते खुश होते हैं तो फिर इसका मतलब इस बात की सदाकत हमें मिलती है, ये बात पक्की होती है कि वो दिन कोई छोटा दिन नहीं, वो दिन बहुत बड़ा है। तो हम इस बात पर करते हैं और खुशी महसूस करते हैं कि वो लोग जिन्होंने क्रिसमस को पंजाबी या उर्दू जुबान में बड़ा दिन कहा, मैं ये समझता हूँ बहुत ही अच्छा किया, क्योंकि ये दिन हमारे लिए बहुत बड़ा है। जिस दिन हमें ये खुशी की खबर मिलती है कि हमारे निजात के लिए, हमें गुलामी से निकालने के लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, कोई निकालने के लिए आ गया है। कोई गुलामी के अंदर, जेल के अंदर जकड़ा हो और उसे ये खबर मिल जाए कि कोई शख्स आया है और वो तुम्हें ये कहता है कि मैंने जो है वो तेरी कीमत झुका दी है और इस जेल से बाहर निकल, तो उस शख्स के लिए वो बहुत बड़ा दिन होगा, उसे खुशी की खबर सुनाई जाएगी। तो मैं ये कहता हूँ, आज जब मुनज्जी पैदा हुआ, आज जिस दिन यीशु मसीह पैदा हुआ, वो इसलिए पैदा हुआ ताकि वो हमें इब्लीस की कैद से निकाले। इसलिए इंसान के लिए, पूरी दुनिया, ना मसीहियों के लिए बल्कि पूरी दुनिया के बने इंसान के लिए बहुत बड़ा खुशी का दिन है। इसलिए हम इसे बड़ा दिन कहते हैं। प्रेज़ गॉड, सबके हालेलुया, प्रेज़ गॉड, हालेलुया, खुदा की तमजीद हो। सो मेरे अजीजों, आज हमने ये सीखा है कि ये दिन बड़ा इसलिए है क्योंकि उस रोज बड़े से लेकर छोटे तक इंसान ने भी अपनी आंखों से अपने मुनज्जी को देख लिया। और वो ये कहता है, इन बातों से हमें ये सबक मिलता है। इस हवाला से, आज के दिन से हमें ये सबक मिलता है कि यीशु मसीह के चरणों में बड़े बादशाहों से लेकर छोटे तक भी यीशु मसीह के चरणों में आ सकते हैं। मजूसियों से लेकर चरवाहों तक यीशु मसीह के पास आ सकते हैं। दुनिया के बादशाहों के पास सिर्फ और सिर्फ बड़े ही रईस लोग ही जा सकते हैं। छोटे शख्स का दाखला बहुत मुश्किल होता है। छोटा शख्स बड़े बादशाह को मिल ही नहीं सकता, बहुत मुश्किल होती है। लेकिन ये ऐसा बादशाह पैदा हो गया है, ये ऐसी हस्ती पैदा हो गई है जिसके लिए, जिससे मिलने के लिए फरिश्ते ये कहते हैं कि आ जाओ सब, कि तुम्हारे लिए खुशी की खबर है। यीशु एक वाहिद ऐसा बादशाह है जो गरीबों को भी कहता कि आओ और मुझ जिंदगी के दरख्त से, आब हयात के दरख्त से पानी लो और मुफ्त में लो और हमेशा तक जीते रहो। तो मेरे अजीजों, खुदावंद आज के दिन आप सबको बड़ी बरकत दे। मेरी दुआ है कि आज का दिन जो आप बड़ी धूमधाम से मना रहे हैं, खुदावंद यीशु आज है वो आपको ब्लेस करे और यूं ही आपकी जिंदगियों में ये दिन जब तक जीते हैं, जब भी आए तो इसी तरह, बल्कि इससे कहीं बढ़कर फरिश्तों की तरह, मजूसियों की तरह और इन चरवाहों की तरह खुशी के साथ। और मैं उन खास तौर पर उन भाइयों को जो है वो, उन लोगों को ये एक और बात कहना चाहता हूँ कि वो लोग इन चरवाहों की जिंदगी से सीखे। इन्होंने जब खुशी की खबर सुनी तो इन्होंने यीशु मसीह से मिलने के लिए कोई शराब नोशी नहीं की, इन्होंने कोई ऐसा नशा नहीं किया, इन्होंने कोई लड़ाई, कोई झगड़ा नहीं किया, इसलिए क्योंकि उनका मुनज्जी पैदा हुआ है। तो हमें इनकी जिंदगी को सीखना चाहिए। जब ये यीशु मसीह को मिलने के लिए गए हैं, ये भी वो दिन मना रहे हैं, इन्होंने कोई इस तरह से ऐसा कोई काम आज नहीं किया जो खुदा की मर्जी के खिलाफ हो। इनकी जिंदगी को सीखे, जैसे इन्होंने क्रिसमस को मनाया, जैसे इन्होंने बड़ा दिन मनाया, तो इन्होंने भी तमजीद करके, हमद करके, ये जो अगर हम बड़े दिन को इबादत की सूरत में जब हम मनाते हैं तो इनसे हमें ये सबक मिलता है। इन्होंने भी उस दिन तमजीद की, इबादत की, फरिश्तों ने भी, मजूसियों ने भी और चरवाहों ने भी। तो मैं ये चाहता हूँ, मैं ये कहूँगा कि आज का दिन जब भी आप खुदावंद के हज़ूर खुदावंद को जिंदगी दे, आप मनाएं, तो कोशिश ये करें कि इस जिंदगी को इस कलाम के मुताबिक सेलिब्रेट करें ताकि खुदावंद आपको बरकत दे। सो खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद यीशु आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।